बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत की बातें चल रही हैं आरिफीन के मकामात और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान। ये सारा आज 15वीं नशिस्त है अल युस्र माल उसर से 436 नंबर सफ़ा है निज़ाम शरीयत की जिल्द से। हज़रत ने मकामात बताए हैं जिससे मालूम हुआ कि वो इस वाक़े को खुदा ताला की तरफ से समझते थे। जो इंसान के ऊपर कुछ पेश हो जाता है ये तकदीर में लिख दिया गया होता है। अहलुल्लाह को सबसे ज़्यादा सुकून और इत्मीनान होता है, वो किसी चीज़ से परेशान नहीं होते क्योंकि उनका तकदीर के ऊपर पूरा यकीन होता है। ये जो दुनिया में जितनी भी परेशानी है इसका बुनियादी सबब अपनी तजवीज़ के ऊपर इसरार है कि हमने जो मंसूबा बना रखा होता है कि मेरा रहन सहन ऐसे हो, मेरा खुराक खाना पीना ऐसे हो, मेरे बच्चे बीवी बच्चे औलाद ऐसे हो, रिहाइश ऐसी हो, काम कारोबार ऐसे हो। ये तजवीज़ें हैं जी, और तजवीज़ें मना नहीं हैं क्योंकि दुनियादार असबाब है, लेकिन तजवीज़ पे इसरार मना है कि वो फैसला तो वही होता है जो तकदीर में लिखा हुआ होता है। तो आम तौर पे अहलुल्लाह को चूँकि तजवीज़ पे इसरार नहीं होता, वो जो पेश आता है वो इसको अपनी तकदीर का लिखा हुआ समझ के दिल से उनको वो परेशानी नहीं होती। तभी तो होती है लेकिन अक्ली रंज नहीं होता। अक्ल उनको मुतमईन रहता है कि मर्ज़ी मौला अज़ हम मौला। तो उसी को हज़रत आज फरमा रहे हैं, हर चीज़ दोस्त मीर रसीद नेक वस्त के उनका मुशाहदा था और इनकी ये हालत थी। चुब गज़ंद रसीद ज़ खल्क मरंज कि न राहत रसद अज़ खल्क मरंज अज़ खुदादान खिलाफ दुश्मन व दोस्त के दिल हर दो दर तसर्रफ ओस्त कि वो जो भी उनको तकलीफ़ पहुँचती है किसी मखलूक की तरफ सबब तो कोई मखलूक ही बनती है कि हर दिल हर दो दर तसर्रफ ओस्त, वही जो तसर्रफ वाली ज़ात अक़दस है उसने अपनी कायनात को चलाने के लिए कुछ निज़ाम को जो है अल्लाह पाक ने मुरत्तब फरमाया है जिसको तकदीर कहते हैं। तो वो उसको हर दो दर तसर्रुफ तो उसका तसर्रुफ होता है। और इनकी शान होती है अहलुल्लाह की, फरबकुनी अतायतु, जो खा पी के इंसान सैर होता है ये तो आपकी अता होती है। वर्बकशी फिदायतु, जैसे अंबिया अलैहिस्सलाम के पिछले वाक़यात में आया है, ये दिल है फिदायतु कि नूह अलैहिस्सलाम को पत्थरों में जो है ना इतना मारते थे कि पत्थरों में दब जाते थे, फिर जिब्रील अमीन आके अपने पर मुबारक से वो हटाते थे और पर फेरते थे तो उनसे जाब होते थे। तो इसकी नज़ीर ये है कि बाज़ आरिफीन की किसी अजीज़ का इंतकाल हो गया तो वो हंसते थे
اور بعض عارفین کو رنج و غم ہوا، وہ روتے تھے۔ تو ظاہر بین جو ہیں پہلے شخص کو سے دوسرے کو افضل سمجھتے ہیں۔ جن کو بزرگوں کے مقامات کا پتہ نہیں ہوتا تو ایسے ہی ہوتے ہیں، اس ہنسنے والے کو وہ زیادہ شان والا سمجھتے ہیں۔ مگر واقعی میں کمال یہ ہے کہ رنج کی بات سے رنج ہو، کانٹا چبھے تو تکلیف محسوس ہو، بچوں پہ کوئی تکلیف ہو تو رنج محسوس ہو، پھر اس پر صبر اور رضا حاصل ہو کہ مرضی مولا ازہم مولا، اس کے اوپر رضا بالقضاء رہے۔ جو میں گزشتہ مجلس میں حضرت حکیم الامت کا جو خط تحریر فرمایا تھا مفتی محمد حسن امرتسری جو جامعہ اشرف لاہور کے بانی تھے، کہ صفت احسان سے بھی ایک آگے درجہ ہے جو رضا بالقضاء کا ہے۔ تو یہ اسی کو حضرت تفصیل فرما رہے ہیں، صبر و رضا حاصل ہو، یہ صاحب مقامات ہوتے ہیں۔ اور جس کو بس وہ عارف جس کو اپنے عزیز کے مرنے سے صدمہ ہوا، وہ اس پر صبر کر کے راضی برضا الہی رہا، اس سے اکمل ہے جس کو رنج ہی نہ ہوا بلکہ برعکس مسرت ہوئی۔ اس طرح اس واقعے میں کمال حضرت مرزا مظہر جان جانا کا ظاہر ہوا کہ باوجود تکلیف شدید پہنچنے کی نہایت تحمل سے کام لیا، چہرے پر بل بھی نہ پڑا، اور محض اس شخص کی اصلاح کے لیے اتنی بات پر اکتفا کیا کہ بزرگوں کے امتحان نہیں لیا کرتے، نہ معلوم کس وقت کیسا وقت ہے۔ یہ بات کہ تکلیف کی بات سے تکلیف نہ ہو، یہ غلبہ حال ہے۔ بعض اوقات بزرگان دین حال میں ہوتے ہیں تو وہ معذور ہوتے ہیں، ان کے اس حال کی اتباع ضروری نہیں ہوتی۔ جس نے اقتضاء بشریوں کو ذیل یا مزمل کر دیا ہے، وہ حال جو ہے جیسے کہہ رہے کہ عزیز کی موت پہ وہ ہنس رہا تھا، تو یہ وہ حال ہے جس سے جو عزیز و اقارب کے ساتھ تعلق ہوتا ہے وہ یا انہوں نے اس حال نے اس کا کمزور کر دیا۔ اور کمال مقصود یہ ہے کہ اقتضاءات بشریہ، بشر کے جتنے بھی بشری تقاضے ہیں، جتنی بھی بشری حصے ہیں، سب بدرجہ کمال موجود ہوں۔ کھانے میں جو لطف آتا ہے وہ بھی اس کو آئے، سردی گرمی کا احساس بھی ہو، پھر مستقل رہے کہ شریعت سے تجاوز نہ ہو، ان ساری نعمتوں کو وہ اللہ کے حکم اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق استعمال کرے۔ اور یہ بات مرزا صاحب کو حاصل تھی۔ حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمہ اللہ کے واقعات پیچھے آئے تو ان کو یہ ساری چیز حاصل تھی۔ کہ ان میں اقتضاء بشری بھی بدرجہ کامل موجود تھا کہ ہر تکلیف کو محسوس کرتے تھے، اور اتباع شرعی بھی کامل تھا کہ شریعت کی پاسداری بھی بہت تھی کہ تکلیف کے بعد سے ان کو کلفت تو ہوتی تھی، پھر صبر فرماتے تھے۔ یعنی سر میں درد ہو جاتا تھا، اتنی تکلیف ہوتی تھی، یا پیٹ میں، لیکن تحمل سے کام لیتے تھے، اس کو برداشت کر جاتے تھے، پی جاتے تھے۔ تو اس واقعے میں مولانا فخر الدین نظامی صاحب حال تھے کہ انہوں نے جو دونوں ہاتھ سے لیا، رومال آگے بڑھایا اور سر پہ رکھا، اور بقیہ حضرات صاحب مقام تھے کہ ان حضرات کو اللہ پاک نے اونچا مقام دیا ہوا تھا کہ شریعت کے سارے احکام ان کے پیش نظر تھے اور اس کی اتباع کرتے تھے، اور بشری بھی محسوسات ان کو ساری حاصل تھی۔
صاحب حال اور صاحب مقام یہ دو اصطلاحات ہمارے بزرگوں میں ہیں، اسی کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔